जनरल सेक्रेटरी ई-कैब एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान ने भी हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया पराचा साहब आपके वक्त का। डिस्कस कर रहे हैं इस वक्त जो SRO 428-12024 और कहता है कि जनाब जो आपका POS है उसको FBR के रियल टाइम इनवॉइस जो जनरेटिंग सिस्टम है उससे लिंक किया जाएगा। मौजूद बहस यहाँ पर उस पूरे सेटअप की कॉस्ट इस वक्त जो है वो मौजूद बहस है। देखिए, एक तो मैं माज़रत चाहता हूँ देर से आने की, मैं कोई ट्रैफिक में फंस गया था, और दूसरा जो मेरे बड़े मोहतरम भाईजान वगैरह बैठे हैं, मुझे नहीं पता पहले क्या गुफ्तगू हुई, लेकिन एज़ पर माई नॉलेज जो मेरे स्टोर्स पे ऑलरेडी लगा हुआ है POS, उसकी कोई इतनी बड़ी कॉस्ट नहीं है। जो हम थर्ड पार्टी से लेते हैं जो वेंडर से, तो वो चंद हज़ार रुपए में है कि उसकी जो वो सॉफ्टवेयर देता है, जो इंस्टॉलेशन देता है, तो वो चंद हज़ार रुपए में है। हाँ, अब क्योंकि हमारे यहाँ एक जो माहौल बना हुआ है सरकारी तौर पे कि आवाम को मैक्सिमम, ज़रा मैं थोड़ा सख्त लफ्ज़ कहूँगा, लूटने का, और अब जो एक नया तरीका कार बन गया है प्राइवेट पब्लिक सेक्टर की कंपनीज बनाने का या किसी को कोई कॉन्ट्रैक्ट देने का, चाहे वो नौकरियां लेने में हम जाएं तो वो पहले उनके टेस्ट लेते हैं, ये लेते हैं, या अगर कोई पाकिस्तानी ओवरसी बाहर जाए तो उसको मखसूस किसी लैब से टेस्ट कराने हैं जो 2000 का टेस्ट 20,000 का है। अब अगर FBR या उनके दोस्त ये प्रोग्राम बना के बैठे हैं कि हम ताजरों को इस तरह लूटें कि हम उनसे लाख रुपया, 2 लाख रुपया या 5 लाख रुपया चार्ज करें, तो मैं नहीं समझता कि अब टेक्नोलॉजी इतनी सस्ती हो चुकी है और इतनी आम हो चुकी है कि वो महंगी होनी चाहिए। सिवाय चंद 100 या मैक्सिमम चंद हज़ार रुपए की होनी चाहिए। और जो डिवाइसेस हैं वो भी चाइना को हम दुआएं दें कि बहुत सस्ती हैं। तो ऑलरेडी जो मैं अपने जो अपने पॉइंट ऑफ सेल जहाँ तो आपकी जो एक्सचेंज कंपनीज हैं वो तो अब मेरे ख्याल से उनका बिजनेस तो बड़ा डॉक्यूमेंटेड और FBR के जी, अभी तो मैंने बात की अपने स्टोर्स की, अपने कपड़ों की। अब जो मैं बात अब आप जो हम बात अब जो हम एक्सचेंज की बात कर रहे हैं, हम इंटीग्रेटेड नहीं हैं FBR के साथ, लेकिन हम बायोमेट्रिक विद नादरा और अदर एजेंसीज हम रियल टाइम उनके साथ मुंसलिक हैं। और जो ये बात हो रही है कि FBR के साथ रियल टाइम होने की, उसकी अभी तक हमारे पास कोई वर्किंग नहीं है। अच्छा। और अब ज़ाहिर है ये अभी SRO आया है, तो अब ये हमें देखना पड़ेगा कि इसकी कॉस्ट क्या आएगी। ठीक है, क्योंकि अभी जो हमें कॉस्ट आती है बायोमेट्रिक करने की वो 30, 40, 50 रुपीज़ है। हाँ, वो तो खैर बायोमेट्रिक समथिंग डिफरेंट। जी काशिफ साहब ये फरमाइएगा कि अभी बहुत ज़्यादा अवेयरनेस भी शायद नहीं है जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसमें, एक तो ये चीज़, और फिर दूसरा ये इलेक्ट्रिकली जो कंप्लायंस है, ये इसी के ऊपर बात करें कि इतनी महंगी अगर होने जा रही है तो क्यों होने जा रही है, ऑन व्हाट ग्राउंड्स? देखें, बात ये है कि क्यों का जवाब तो मैं नहीं दे सकता, लेकिन बात ये है कि जैसा कि अब पराचा साहब ने भी शायद मेरी बात को ना सुने हुए भी उसकी तायद कर दी है जो मैंने बात की थी। अब हम अगर ये चाह रहे हैं, मैं तो सवाल सिर्फ ये कह रहा हूँ कि एक ऐसा एक्सपेंस जो आपको 36 लाख रुपया हर बिजनेस को देना पड़ेगा हर साल का, तो क्या वो 36 लाख रुपया जो भी सर्विसमैन है या ये पराचा साहब की जो एक्सचेंज कंपनी है, क्या ये अपनी कॉस्ट को जो ये सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं वो उसको उतना एक्सपेंसिव नहीं कर देंगे? जितने स्कूल्स हैं, क्लब्स हैं, होटल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, क्लिनिक्स हैं, क्या वो 36 लाख रुपया आवाम से नहीं लेंगे? मैं इस बात के खिलाफ नहीं हूं कि आप करें या आप ना करें, मैं तो सिर्फ एक पॉइंट यहाँ पर ये उठा रहा हूँ कि और ये ड्राइव कर रहे हैं, ये जो हम 35-36 लाख की बात कर रहे हैं, ये उन मीडिया रिपोर्ट से ड्राइव कर रहे हैं जो कि इस वक्त प्रिंट मीडिया में आई हैं, राइट? जी नहीं, ये आपका ये बिल्कुल ऐसा ही है, ये आपके ये SRO में ऐसे है, जो मीडिया में आया है ये बिल्कुल ऐसे है। तो मैं तो ये कह रहा हूँ कि देखें, मैंने तो आपको पहले भी कहा कि मैं डॉक्यूमेंटेशन के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन मैं फिर यहाँ पर एक सवाल करता हूँ
کہ جو ڈیٹا آپ کے پاس ہے ان لوگوں کا جنہوں نے پراپرٹیاں خریدیں اور بیچیں، ایسے 70 لاکھ لوگوں کا جن کے پاس کمرشل میٹرز ہیں، ایسے لوگ جنہوں نے 1000 سی سی سے گاڑیاں خریدی رکھی ہیں، ایسے لوگ جس کو 114 سیکشن کے تحت قانون کہتا ہے کہ آپ نے اپنی انکم ٹیکس کی ریٹرن کو فائل کرنا ہے. میں تو پہلے ایف بی آر سے ریکویسٹ یہ کرتا ہوں کہ پہلے ان کو آپ نیٹ کے اندر لے آئیں جن کا آپ کے پاس سارا علم ہے، جو کہ ایف بی آر خود کہتا ہے کہ ہمارے پاس ساری انفارمیشن ہے. پہلے آپ اس کو لے آئیں، جب آپ ان کو لے آئیں گے تو اس کے بعد پھر آپ اس کو بھی انٹیگریٹ کر لیں. آپ دیکھیں اگر میں یہاں پر اس کے بعد سر سیکنڈ فیز میں میرے خیال سے وہ ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم جو لے کر چلا جا رہا تھا، جس کا میں اسی کی بات کرنے لگا ہوں کہ ایک دیکھیں یہاں پر اس بات کو بھی ہمیں ایشور کرنا ہے کہ کنسسٹنسی اینڈ کنٹینیوٹی آف پالیسیز رہے گی. پرائم منسٹر صاحب، ہر میاں شہباز شریف صاحب کئی فورمز پہ کہہ چکے ہیں کہ ٹریک اینڈ ٹریس نے وہ رزلٹ نہیں دیا جو ٹریک اینڈ ٹریس کو دینا چاہیے تھا، یعنی کہ وہ میڈیم، وہ جو ایک ہم انسٹرومنٹ یا ایک جو لائے تھے ہم پلاننگ، وہ فیل ہو چکی ہے. اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ جو اب ہم یہ حبال جو کمپنی ہے کراچی کی جس کو ہم یہ دینے کے لیے جا رہے ہیں، اس کے بھی ریزلٹس اسی طرح سے پازیٹیو آئیں گے اور یہ بھی سسٹم فیل نہیں ہوگا. اور ایک اور بات کہ کیا یہ کنٹینیو رہے گا، اسی طرح سے چلے گا، کیونکہ ٹریک اینڈ ٹریس کا ہمارا جو ایکسپیرینس ہے وہ کامیاب نہیں رہا ہے. اب میں بات کرنے لگا تھا یہ جو ہم تاجر دو اسکیم کی بات کر رہے ہیں، اس پہ بھی جو ہم نے ایریا وائز ہم نے شاید آپ نے جو بات کی کہ لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے، تو بہت سے لوگوں کو ابھی یہ بھی نہیں پتا کہ جو ٹیکس ان کے اوپر لگا ہے وہ منیمم ٹیکس ہے اور وہ ہر مہینے کا 45,000 روپے تک بھی ٹیکس ہے. جن ایریاز میں وہ ٹیکس لگا ہے، چاہے 30,000 ہے چاہے 45,000 ہے، وہ ان کو دینا ہی ہوگا، وہ منیمم ٹیکس ہوگا. تو بات یہ ہے کہ میں گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں آپ ضرور یہ پالیسیز لائیں، اسکیمز لائیں. ہمیں ٹیکس بیس کو بڑھانا چاہیے ہے، ایسے انیشیٹیوز لینے چاہیے ہیں، لیکن جو ڈیٹا آپ کے پاس ہے پہلے 100% آپ اس کو آپ انفورس کر دیں، 100% اس کو آپ امپلیمنٹ کر دیں، اس کے بعد دوسرے ایونیوز کی طرف جائیں. جی نعیم میر صاحب، میں آپ کا ٹیک چاہوں گا اس کے اوپر، کیونکہ ہمیشہ بجٹ میں جب بجٹ پریزنٹ کیا جاتا ہے تو فائنانس منسٹر یہ کہتے ہیں کہ جناب اتنے لاکھ لوگوں کا ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہے اور ان کے ایسٹ اور ان کا جو لائف اسٹائل ہے اس کو جب دیکھا جاتا ہے تو وہ ٹیلی نہیں ہوتا اور ان کو ہم پکڑ دھکڑ کریں گے اور اس کے بعد ان کو نوٹسز سرو کیے جائیں گے، لیکن اگلے سال پھر وہی صورتحال، ہمارا نیٹ ٹیکس بیس نہیں بڑھتا اور پھر مجبوراً ہمیں ٹیکس ریٹ بڑھانا پڑتا ہے. تو آپ بتائیے کہ کیا پرائرٹیز ہونی چاہیے؟ دیکھیں یہ لوگ جن کی بات نا، جن کا ڈیٹا موجود ہے، یہ یہی لوگ ہیں، یا تاجر ہیں یا سروس پرووائڈرز ہیں یا بزنس کر رہے ہیں. اور کون لوگ ہیں؟ وہ کوئی باہر سے تو نہیں آ گئے یا کہیں باہر غائب تو نہیں ہو گئے یا بھاگ تو نہیں گئے، یہی بیٹھے ہیں نا، کاروبار کر رہے ہیں. اور اگر سروس پرووائڈرز جو ہیں اگر ان کو پی او ایس لگانے کی بات ہو رہی ہے، انکم ٹیکس کا پی او ایس، تو میرا خیال ہے کہ یہ کوئی بری بات نہیں ہے، یہ اچھی بات ہے. ریئل ٹائم ان کی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ انارتھ ہونی چاہیے، سامنے آنی چاہیے، انہیں ٹیکس ہونا چاہیے. اس میں تو بہت کوئی ایسی سائنس نہیں ہے. اسکولوں کی یا کالجز کی یا ہیلتھ سینٹرز ہیں ہمارے یا ہاسپٹلز ہیں، کلینکس ہیں، جو لوگ بھی ہیں، بیوٹی پارلرز ہیں، اگر ان کو پی او ایس لگایا جاتا ہے تو ہاں یہ بات کہ پی او ایس کی جو کاسٹ بتائی جا رہی ہے، مجھے اس میں ابھی بھی کچھ اس میں یہ کچھ ابہام نظر آ رہا ہے آپ کی بات میں. بہرحال میں اس کو آپ کی اسی پروگرام کے بعد اس کو چیک بھی کروں گا اپنے طور پر بھی، اور میں اپنا ایف ڈی آر میں بات بھی کروں گا. بٹ میرا نہیں خیال کہ ایسے ہے. اور جس کراچی کی کمپنی کو، ایک کمپنی کو یہ سارا ٹھیکہ دینے کی بات کی گئی ہے، یہ بات ایسے بھی نہیں ہے. اس میں جو ہے وہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اس کے حوالے سے اشتہار بھی آ چکا ہے اور دیگر کمپنیز کو بھی دعوت دی گئی ہے. اور جو یہ کاسٹ بتائی جا رہی ہے 36 لاکھ روپیہ، مجھے تو خود اس پہ ہنسی آ رہی ہے. میرا نہیں خیال کہ ایسی کوئی کاسٹ ہے. تو میرا خیال ہے اس میں آپ کی جو تمام چیزیں جو آپ نے اس پروگرام میں بیان کی ہیں ان کو ری چیک کرنے کی ضرورت ہے. بٹ جو اصولی بات ہے وہ یہ ہے کہ ہر کسی کو ٹیکس دینا ہے، ہر کسی کو شیئر دینا ہے. نہیں، لیکن آپ کا جو سب سے
जो बेहतरीन पॉइंट जो सर मुझे लगा ना वो यही लगा कि ये जो लोग हैं ये कौन लोग हैं, ये वही लोग हैं जिनके बारे में कहा जाता है 7-7.5 लाख ये ऐसे कौन से लोग हैं। तो जनाब जो कारोबार कर रहे हैं, सारी चीज़ें कर रहे हैं और इंजॉय कर रहे हैं, इसमें एक आम गरीब पाकिस्तानी शामिल नहीं है।